الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوام فضله وامتنانه، لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود، سر الله في كل موجود، دافع جيشات الأباطيل والدامغ سولات الأضاليل، أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق واعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. صلوات. میں نے اپنی پہلی تقریر میں عرض کیا تھا کہ یہ خالق دینا حال کی مجلسوں کا 21واں سال ہے، اور آج مجھے اس عمر کو یاد دلایا گیا کہ غلام حسین خالق دینا، جس نے یہ حال وقف کیا تھا، اور کھارادر میں جن کا مدرسہ بھی ہے، اور جنہوں نے بہت سے اوقاف چھوڑے ہیں، اتفاقاً ان کا وفات کا دن، ان کی تاریخ وفات 4 مارچ ہے، تو ظاہر ہے کہ ہم ان کی بنائی ہوئی عمارت سے استفادہ کر رہے ہیں، یہاں مجلسیں ہو رہی ہیں، اور پھر چونکہ وہ ہم ہی میں سے تھے، اس لیے یہ درخواست کی گئی ہے کہ ایک سورہ حمد اس خالق دین حال کے بانی کے لیے آپ پڑھ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اخلاص بندگی کے عنوان پر یہاں تقریریں ہو رہی ہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ اپنی ساری بے بضاعتی کے باوجود میں یہی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ جو نزدیک و دور کے سننے والے کچھ نہ کچھ اپنے معلومات میں اضافہ کرتے رہیں. سب سے پہلے آج یہ معروضہ کرنا ہے کہ بندگی تو مسلم ہے, کوئی مانے تو نہ مانے تو سب بندے ہیں. ساری کائنات کو خلق کرنے والے نے ہر شے کو اپنے ہی تئے بندگی میں قرار دیا ہے, مگر چونکہ انسان کو عقل دی ہے اس لیے اس سے یہ بھی چاہا گیا کہ فرائض بندگی بھی ادا ہوتے رہیں. اور اس اعتبار سے دائرہ بندگی فقط یہی نہیں ہے کہ آپ پانچ وقت کی نماز پڑھیں, آپ نوافل پڑھ لیں, یا آپ روزے رکھ لیں, یا حج کر لیں, بلکہ دائرہ بندگی میں آپ کا محدود ہونا یہ مطالبہ کرتا ہے کہ کوئی نفس آپ کا, کوئی سانس آپ کی اس کی بندگی سے خارج نہ ہو. اور پھر جب اس کی بندگی ہو تو اس کا غیر نہ آئے. جہاں غیر آیا اخلاص ختم ہوا. خالص اس کو نہیں کہتے جہاں ملاوٹ ہو. اگر کسی جگہ بندگی میں ریا آ جائے, دکھلانے کے لیے عمل ہو یا کسل مندی ہو, سستی ہو, یا ہی کہ غفلت طاری ہو جائے, تو پھر اخلاص باقی نہیں رہتا. نہیں, فقط یہی نہیں, اگر ساری بندگی کے باوجود شک پیدا ہو جائے اور یقین نہ رہے تو اخلاص ختم ہو گیا. اس لیے پوری کوشش یہ کرنی چاہیے کہ انسان اخلاص کی منزل پر اس علم کو حاصل کرے جو علم الیقین بن کر انسان کو حق الیقین تک لے جائے. علم کے متعلق ایک بات یاد رکھیے, کل وعاء یزیق بما یجعل فیہ,
إلا وعاء العلم فإنه يتسعه ہر ضرب ہر برتن کسی چیز کے ڈال دینے سے بھر جاتا ہے سوا علم کے برتن کے کہ جتنا ڈالتے جاؤ اتنا پھیلتا جاتا ہے اتنا وسیع ہوتا جاتا ہے تو طلب علم واجب اسی لیے ہے کہ ظرف میں کمی نہیں رکھی گئی ہے جتنا سیکھ سکتے ہو سیکھ لو جتنا حاصل کر سکتے ہو حاصل کر لو ممکن ہے جو کچھ کہا جا رہا ہو آپ اس سے متفق نہ ہو مگر تلاش علم اگر ہے تو متفق نہ رہنے کے باوجود کچھ سوچو تو کچھ فکر تو کرو کچھ آگے بڑھنے کی کوشش کرو کچھ مطالعہ ہو کچھ تجربہ ہو کچھ مشاہدہ ہو اور پھر اس کے بعد انسان عبرتوں سے درس لے عبرتوں سے سبق لے اور اپنے علم کو آگے بڑھائے تاکہ یہ علم انسان کو یقین تک پہنچائے جہاں یاد رکھو یقین متزلزل ہو گیا وہاں اخلاص باقی نہیں رہتا اس لیے یقین کی دولت بڑی دولت ہے اسی یقین کو باقی رکھنے کے لیے ایک نسخہ آپ کو دیا گیا اس یقین کو باقی رکھنے کے لیے ایک نسخہ آپ کو دیا گیا وہ یقین جو آپ کو زندگی میں چاہیے وہ یقین جو آپ کو نظام میں چاہیے وہ یقین جو آپ کو قبر میں چاہیے وہ یقین جو آپ کو حشر میں چاہیے وہ یقین جو آپ کو صراط پر چاہیے وہ یقین جو آپ کو حساب میں چاہیے اس یقین کے لیے ایک نسخہ دیا گیا کہ دنیا جو چاہے کہے کسی کی محبت میں اڑ جا آپ سمجھ رہے اگر کسی کی محبت میں مستقل ہو جاؤ گے تو یقین ہے یقین ہے اب یہاں سے بات چھڑتی ہے اس لیے کہ کسی اور نے اپنی محبت میں یہ وعدہ نہیں کیا ہے کہ قبر میں کام آئیں گے نظر میں کام آئیں گے حشر میں کام آئیں گے نشر میں کام آئیں گے اگر کسی اور نے وعدہ کیا ہے تو وہ راہ بھی کھلی ہوئی ہے یقین کو حاصل کرنے کے لیے شوق سے انسان آگے بڑھے مگر جہاں تک میری نظر کام کر رہی ہے میں سمجھتا ہوں کہ کسی نے بھی یہ وعدہ نہیں کیا کہ ہماری محبت بچا لے جائے گی اس واسطے ہم چاہتے ہیں کہ وہ محبت ہو کہ جن حضرات کی محبت میں واقعی اخلاص پیدا ہوتا ہے خلوص پیدا ہوتا ہے اور خلوص ظاہر ہے جیسا بھی عرض کر چکا بغیر یقین کے نہیں یقین بغیر علم کے نہیں حلال مشکلات فرماتے ہیں لا یستقیم لا یستقیم ایمان قلب حتی لا یستقیم ایمان المؤمن حتی یستقیم قلبه ولا یستقیم قلبه حتی یستقیم لسانه مومن کا ایمان مستقیم نہیں ہوتا
جب تک کہ دل مستقل نہ ہو، اور دل مستقل نہیں ہوتا جب تک زبان مستقل نہ ہو. یعنی زبان ایک کی ہو جائے، ہر ایک کی نہ ہو، ہر ایک کی نہ ہو. یہ تجربے کی باتیں ہیں. اگر زبان ادھر بھی کھلے ادھر بھی کھلے، یہ بھی کہے وہ بھی کہے، تو پھر استقامت نہیں ہے. استقامت جب نہیں ہے تو اخلاص کیسا؟ اس لیے اخلاص چھپی ہوئی چیز ہے، اس کو آزمانا ہے. تو زبان کی استقامت سے آزمانا کہ زبان کہاں تک مستقل ہے، زبان کہاں تک مستقم ہے. انسان کہتا ہے کہتا ہے کچھ، کرتا ہے کچھ، تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ صحیح معنی میں مستقیم نہیں ہوا، مستقیم نہیں ہوا. زبان کے متعلق میرے مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ قلب الاحمق وراء لسانه واللسان العاقل وراء قلبه. یاد فرماتے ہیں احمق کا دل زبان کے پیچھے رہتا ہے، احمق کا دل زبان کے پیچھے رہتا ہے، یعنی پہلے بولتا ہے پھر سوچتا ہے. فرماتے ہیں اور عاقل کی زبان دل کے پیچھے رہتی ہے، پہلے دل سوچتا ہے پھر عاقل بولتا ہے. چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں یاد رکھنے کی کہ احمق کی زبان، احمق کی زبان پہلے کھل جاتی ہے، دل بعد میں سوچتا ہے. عقل مند کی زبان بعد میں کھلتی ہے، دل پہلے سوچتا ہے. تو اس اعتبار سے عاقل جس کے دل میں کسی کی مودت ہو، وہ نہیں بولتا مگر مودت کے اشارے، وہ نہیں کہتا، وہ نہیں عمل کرتا مگر اشارے مودت پر. اس لیے زبان اس کی مستقیم ہوتی ہے، اس کی زبان مستقیم ہوتی ہے. بڑی چیز ہے عزیزو اخلاص میں استقامت، اڑ جانا جو دنیا کہے، جس منزل پہ کہے. چھٹی ہو چکی محرم کی، تین چار دن باقی ہیں، سب کچھ کہہ رہے ہیں کہنے والے، مگر یہاں ہے کہ صدیوں سے عمل ہی نہیں بدلتا. ماں بچے کو دودھ پلاتی ہے اسی مودت کی راہ میں، باپ بچے کی تربیت کرتا ہے اسی مودت کی راہ، بھائی بھائی کی نگرانی کرتا ہے اسی مودت کے طریقے پر. تو یہاں ایک معاشرہ بنتا ہے، ایک معاشرہ بنتا ہے کہ استقامت رہے. کوئی کچھ کہے ہم کو کیا کام ہے، ہم کو کیا فکر ہے کسی بات کی، اگر ہم رہے حق سے ہٹ رہے ہیں تو یقیناً کوئی ٹوک دے، یقیناً کوئی ٹوک دے. مگر جب ہم نے ان کا دامن تھام لیا کہ حق جن کے ساتھ ہے اور وہ حق کے ساتھ ہے، تو پھر کیا کریں؟ تو یہ تربیت چاہیے. آواز دور و نزدیک جا رہی ہے، ماں بہنیں
خواتین، اعزاء، اقارب، دوست، احباب، اس معاشرے کی حد تک سب جانتے ہیں کہ کس طرح سے یہ معاشرہ بنا ہے اور کس طرح سے ہم 1391 ہجری میں داخل ہوئے، کس طرح سے داخل ہوئے. اگر یہ معلوم ہو جائے تو ہر بچہ زندگی بھر جب موقع ملے گا اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرے کہ اللہ تم کو اعلی مراتب عطا کرے، تم نے کس راہ پر ہم کو ڈال دیا، تم نے کس راہ پہ ہم کو ڈال دیا. ارے کہیں اور پیدا ہوتے تو کیا حشر ہوتا. کسی اور معاشرے میں ہوتے تو کیا ہوتا. دیکھیے اس معاشرے نے اتنا تو کیا اور کچھ نہیں، اتنا تو کیا کہ سال بھر کی باتیں تو خیر بڑی طولانی ہو جائیں گی، آپ میں سے شاید بہت سے تو مبالغہ سمجھیں، مگر 2 مہینے 8 دن تک آپ کے کاروبار پہ نگرانی کر دی، ہر برائی سے بچا لیا. اب صبح شام ایک ہی ذکر ہے، کام کو جاتے ہیں، کام سے آتے ہیں، مگر فکر لگی ہوئی ہے کہ کہیں آواز آ جائے تو رک جائیں، کہیں سے کوئی آواز دے دے کہ ادھر آؤ، غریب کا ماتم ہے، تو چلے جائیں. تو یہ معاشرہ ہے، تو اس نے تو برائی سے روکا ہے، قباحت کیا ہے. یہاں کون سی ایسی چیز ہے؟ تذکرہ مودت کا ہے، تذکرہ محبت کا ہے. یہ دین عقل و محبت ہے، یہ دین جہل و عداوت نہیں ہے، یہ دین عقل و محبت ہے. محبت کے معنی ہی یہ ہے کہ بس ایک کے ہو جانا، اب ہر ایک پر نظر نہیں جاتی، کسی اور پر نگاہ نہیں پڑتی، کوئی اور آنکھوں میں نہیں جچتا، تو ایسی منزل پر اخلاص سے بندگی رکھنے والے دعا کرتے ہیں، الہی حبلی کما ولل انقطاع الیک. یہ میرے مولا کی دعا ہے، پروردگار عطا فرما ایک ایسا موقف کہ سب سے کٹ کر تیرا ہو جاؤں. الہی حبلی کما ولل انقطاع الیک، پروردگار مجھے عنایت کر، کمال انقطاع، الف نون قاف تو الف عین، سب سے قطع ہو کر کسی سے مل جانا. اسی کو عربی میں کہتے ہیں تبتل، تے بے تے لام تے پہ تجدید، اسی سے ہے بتول کہ سب سے کٹ کے ایک کی ہو جائے. الہی حبلی کمال الانقطاع الیک، وہ انیر ابصار قلوبنا بالضیاء نظرها الیک، پروردگار ہمارے دل کی آنکھوں کو نورانی کر، دل کی آنکھوں کو نورانی کر تاکہ تیرے نور پر نظر پڑے. انیر اب سارا قلوبنا بے ضیاء نظرها الیک حتی تقرق ابصار القلوب حجب النور، یہاں تک کہ دل کی آنکھیں نور کے حجابوں کو چاک کرتے ہوئے تصل الی باب عز قدس کے، تیرے عزت و قدس کے دروازے سے متصل ہو جائے. Allahu Akbar.
یعنی دعا دیکھیے، دعا کی شان دیکھیے، دعا کی ادا دیکھیے، یہ اخلاص ہی کی منزل ہے. مخلص بندہ ہی یہ دعا کر سکتا ہے. میں نے تو ایسی دعا کہیں نہیں پڑھی، میں نے تو ایسی دعا کہیں نہیں دیکھی. الہی حبلی کما الانقطاع الیک وان ربط اور قلوبنا بضیاء نظرها الیک حتی تصل ارواحنا الی قاب عز قدسک، کہ یہاں تک کہ ہماری روحیں متصل ہو جائیں باب عز سے، عزت کے دروازے سے، قدس کے دروازے سے متصل ہو جائیں. یہ اتصال چاہیے. پہلی یا دوسری تقریر میں عرض کر رہا تھا، ایک اور منزل پر یہی دعا کی کہ اتصال چاہیے، اور وہ عجیب منزل ہے، وہ عجیب منزل ہے کہ جہاں دعا کی کہ پروردگار میری آنکھوں میں نور دے، میرے دل میں نور دے، میرے اعضاء و جوارح میں نور دے. پروردگار الہی نور ظاہری بطاعتک و باطنی بمحبتک و قلبی بمعرفتک. پروردگار میرے ظاہر کو اطاعت کا نور دے، میرے باطن کو محبت کا نور دے، میرے دل کو معرفت کا نور دے. اور اس کے بعد وہ نور سری بے استقلال اتصال حضرتک، اور میرے باطن کو یہ قوت عطا کر کہ میں ہر حال میں تجھ سے مستقل رہوں، ہر حال میں تجھ سے متصل رہوں. استقلال اتصال حضرتک، میں متصل رہوں اور اس اتصال میں استقلال رہے کہ کبھی تیرا اور کبھی ان کا ایسا نہیں، بس تیرا ہی بن کر رہوں. منچو تیرم اوزن اندافتا ما رمیتو اذ رمیتو درحراب، میں سر سے پاؤں تک تلوار ہوں، میں خود ہاتھ نہیں چلاتا جب تک اس کی مرضی نہیں ہوتی، میں حملہ نہیں کرتا جب تک کہ وہ ارادہ نہیں کرتا. تو نے میرے منہ پر تھوک دیا یہ دریافت کرنے کے لیے کہ میرے دل کا غصہ، میرے نفس کی کیفیت کیا مجھے بدل دیتی ہے. نہیں، میں نے تلوار پھینک دی. از حلی آمود اخلاص ہماری، مولانا روم ہے جن کے متعلق کل کہہ رہا تھا کہ اخلاص عمل ان سے سیکھو. میں سراپا اور سراسر حاجب ہوں، حجاب نہیں ہوں، پردہ بنا ہوا نہیں، روکتا ہوں. حاجب یعنی جو پردے پہ کھڑے رہے، غیر کو نہ آنے دے، غیر کو نہ آنے دے. یہ وہی ہے جو کہہ سکتا ہے جو جان رہا ہو. مولانا روم یقیناً عارف ہیں، یقیناً عارف ہیں جو علی کی یہ تعریف کر رہے ہیں کہ علی حجاب نہیں ہے، علی حجاب نہیں ہے، علی حاجب ہے. حاجب کا کام یہ ہے کہ غیر کو آنے نہ دے، اور اگر کوئی آنا چاہے تو اسی راستے سے آئے، پہلے ان کی دوستی پیدا کرے تاکہ اس بارگاہ میں جا. میں نے زحمت دی آپ کو، یہ وہ منزل ہے کہ جہاں اب اس وقت دل چاہتا ہے کہ ایک سلسلہ چھڑے، جو پھر اسی طرح سے میں آہستہ آہستہ کہتا جاؤں اور توفیقات الہی شامل ہوں، تو پھر میں براڈ کاسٹ کرتے ہوئے شام غریباں کی مجلس میں اس سلسلے کو ختم کروں. دعا
جب کبھی صبح ہوتی تو علی دعا کر دعا کرتے، یہ چار جملے دعا کے سن لیجئے اور سمجھ لیجئے کہ آج اتنا اضافہ ہوا. الہی میرے مالک کیف تطرد مسکینا التجا الیک من الذنوب حاربا، پروردگار کیا اس بھکاری کو تو اپنے دروازے سے ہانک دے گا جو اپنے گناہوں سے بھاگ کر تیرے دروازے پر مغفرت کی بھیک مانگنے کے لیے آیا. الہی کیف تطرد مسکینا التجا الیک من الذنوب حاربا، دعائے صبا مفاتی الجنا. الہی کیف ترد زمانا ورد الہی یودک شاربا، پروردگار تو اس پیاسے کو کیسے واپس کر دے گا جو تیرے چشمے معرفت پر پانی کی بھیک مانگنے کے لیے آیا ہو. وَإِلَٰهِ كَيْفَ تُقَيِّبُ مُسْتَرْشِدًا قَصَدَ إِلَىٰ جَنَابِكَ سَاعِيًا، پروردگار اس راستہ ڈھونڈنے والے کو تو کیسے ناامید کر دے گا جو تیری جناب میں کوشش کرتے ہوئے پہنچ رہا ہو اور تیری چوکھٹ پہ آ رہا ہو، تو کیسے واپس کر دے گا حالانکہ بابوں کا مفتوحن لکل طالبین، اور حالانکہ تیرا دروازہ ہر طلب کرنے والے کے لیے اور ہر سائل کے لیے کھلا ہوا. دیکھا آپ نے، یہ اخلاص بندگی کی شان ہے کہ مقام مناجات پر کوئی فقر داؤد بنے. یہ دعائے صباح ہے، دعائے صباح باپ بیٹے نے بھی دعا کی تھی اور وہ دعائے عرفہ ہے، نو ذلحج کو حضرت سید الشہداء نے دعا کی. معلوم ہوتا ہے سراسر اخلاص، سراسر اخلاص. الہی ترددی فی الآثار یوجب بعد المدار، میرے مالک میں نشانیوں میں تجھے کیا ڈھونڈتا پھروں، ایسا نہ ہو کہ زیارت گاہ دور ہو جائے. میں نشانیوں میں تجھ کو کیا ڈھونڈوں، آثار میں کیا ڈھونڈوں، ایسا نہ ہو کہ زیارت گاہ دور ہو جائے. کچھ آپ سمجھ رہے ہیں؟ الہی ترددی فی الآثار یجب بعد المزار. الہی اے میرے مالک، اے میرے سردار، کیف یستدل علی بما ہوا فی وجودہ مفتقر علی، میں ان نشانیوں کو کیا ڈھونڈوں مالک میرے، اس لیے کہ جو خود اپنے وجود میں تیرے محتاج ہیں وہ تجھ پر کیا دلیل بنیں گے. کیف یستدل علیک بما ہوا فی وجودہ مفتقر الیک، جو خود اپنے وجود کی تجھ سے بھیک مانگ رہے ہوں وہ تیرے لیے کیا ثبوت بن کر آئیں گے. لِغَيْرِكَ مِنَ الظُّهُورِ مَا لَيْسَ لَكَ، مقام اخلاص بندگی، کیا پروردگار تیرے غیر کے لیے بھی کوئی ظہور ہے؟ کیا تیرے غیر کے لیے بھی کوئی ظہور ہے جو تجھے حاصل نہ ہو؟ الٰہی لِغَيْرِكَ مِنَ الظُّهُورِ مَا لَيْسَ لَكَ، متا غبت حتا تحتا جو الى الدلیل، پروردگار تو غائب ہی کہے ہے کہ میں تیرے لیے دلیل ڈھونڈوں. متا بعدت حتا تکون الآثار التی توصل الی، اور پروردگار تو دور کہاں ہے کہ میں نشانیوں کے ذریعے سے تجھ سے نزدیک ہونا چاہوں. یہ کسی اور کی زبان ہے؟ یہ اسی کی زبان ہے جس نے محمد کی زبان چوز کے پرورش پائی.
اور اس کے بعد بے اختیار عجیب جملہ کہا، اور آج اس جملے کو ذہن میں رکھیے، یاد رکھیے، بار بار دیکھیے، اور اگر آپ اس کو روک سکیں اپنے دل و دماغ میں تو گھر جا کے مفاتیح میں دعائے عرفہ دیکھیے، طویل ترین دعا ہے سید الشہداء کی، نمی ذلحج کی دعا، ارشاد فرماتے ہیں الہی مل الذی فقد من وجدک، پروردگار اس نے کیا کھویا جس نے تجھ کو پایا، الہی مل الذی فقد من وجدک و الہی ماذا وجد من فقدک، اور پروردگار اس نے کیا پا لیا جس نے تجھ کو کھو دیا، اس نے کیا پایا جس نے تجھ کو کھو دیا، اب اس کی تلاش میں چلے، اس کی تلاش میں چلے، اخلاص کمال لیے ہوئے چلے، گھر کو چھوڑا اور چلے، نانا کی قبر چھوڑی اور چلے، وطن چھوٹا اور چلے، بھائی کی لہر، ماں کا مزار، مدینے کی زندگی، بیمار بیٹی، سب کو چھوڑا اور چلے، اب اسی کی تلاش میں چلے، خانہ حق میں پہنچے، ابن عباس نے روکنا چاہا تو کہا نہیں، اللہ نے یہ چاہا ہے کہ میں اس کی راہ میں ذبح ہو جاؤں، اور چلے منزل سوق پر، بھائی کی شہادت کی خبر ملی، روئے اور چلے، یہ حسین کا دل ہے، اور پھر اس منزل پر قربانیاں دینے کے لیے چلے اور دیتے چلے، صبح سے ظہر تک بھرا گھر ختم ہوا، آئی صدا جو چاہتے ہو کارساز کو، چشمہ طفل نظر کرو بے نیاز کو، آئی صدا جو چاہتے ہو کارساز کو، چشمہ طفل نظر کرو بے نیاز کو، کی عرض شہنے بارے الہ، ابھی ابھی گھر میں گیا حسین اور آیا ابھی ابھی، ان کو بھی قتل گاہ میں لٹایا ابھی ابھی، گھر میں گیا حسین اور آیا ابھی ابھی، ان کو بھی قتل گاہ میں لٹایا ابھی ابھی، چوتھا مصرع کچھ اسی طرح سے ہے مگر اس بیت کے لیے کہہ رہا تھا، پروردگار پر زخم کون سا ہو گلوئے صغیر میں، خنجر میں ہے ثواب زیادہ کے تیر میں، پر زخم کون سا ہو گلوئے صغیر میں، خنجر میں ہے ثواب زیادہ کے تیر میں، نشتر پارک میں ابھی عرض کر رہا تھا کہ خیمے کی طرف آئے اور آ کے آواز دی، ام کلثوم وہاں رباب تو نہیں ہے، یا مولا یہاں زمین پر بیٹھی ہوئی ہے، کہ رباب باہر آؤ، رباب باہر آئی، کہ رباب میں کون ہوں، اور کیا حجت خدا ہے، کہ رباب میرا کہنا مانو گی، کہ فرزند رسول کیوں نہ مانو گی، مگر آقا کی صورت پہ جو نظر کی تو رباب کا دل پہچان گیا، اس لیے کہ جاتے وقت آقا کے چہرے پہ لہو نہیں تھا، اب تو پیشانی پہ لہو ہے، رخسار پہ لہو ہے، تو بے اختیار کا رباب ہاتھوں کو پھیلا، یہ لے تیرا بچہ،
یہ لے رباب تیرا بچہ، رباب نے بچے کو لیا، اللہ کسی ماں کو یہ ماتم نہ دکھائے، 6 مہینے کا بچہ گود میں، تیر کھایا ہوا بچہ، پتلیاں پھری ہوئی، اور ایک مرتبہ امام نے کہا رباب بس دل چاہتا ہے کہ فاطمہ زہرا کے باغ کی یہ کلی اس جلتی دھوپ میں نہ رہے، رباب اگر تھوڑی مدد کرو تو قبر کھود کے دفن کر دوں۔ رباب نے مدد کی، بچے کو دفن کیا، 11 محرم کو جب قافلہ چلا تو رباب مطمئن تھی کہ میرا بچہ تو دفن ہو گیا، رباب نے دیکھا علی اکبر کا سر آیا، قاسم کا سر آیا، عباس کا سر آیا، آن محمد کا سر آیا، تو دل کو اطمینان تھا میرا بچہ